नए रास्ते नज़र आएंगे, न्यू वे आउट्स। वो आपकी क्रिएशंस के इवज़ पैदा होंगे, वो आपके अच्छे फ़ैसलों के इवज़ पैदा होंगे, वो आपकी अक्लमंदाना ज़हानत पर मबनी रिसर्च से पैदा होंगे। जुपिटर अगले हफ्ते खुद ही डायरेक्ट हो जाएगा, फिर वो 10 महीने डायरेक्ट रहेगा एंड आपके लिए वो काफ़ी बड़ा फेज़ होगा कामयाबियों का। जब से ये दुनिया बनी है, ये सोलर सिस्टम अल्लाह ताला के हुक्म को ही ओबे कर रहा है। कभी अच्छा दौर लाता है, कभी बुरा दौर, कभी दिन पैदा करता है, कभी रात, कभी बहाने लाता है, कभी खज़ा। अस्सलाम वालेकुम वर्गोज़, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ इस हफ़्ते की एस्ट्रोलॉजिकल रिसर्चेस के साथ। ये हफ़्ते की रिपोर्ट नहीं है वर्गोज़, एक हफ़्ते से ज़्यादा की है। पिछला हफ़्ता मैंने मिस किया, एनुअल वीडियो आपकी खिदमत में पेश करने में मसरूफ़ रहा, लेकिन उस हफ़्ते बड़े एस्ट्रोलॉजिकल इवेंट्स हुए हैं, वो इस वीडियो में मैं आपकी खिदमत में बयान करूँगा। बहुत सारे शोबे हैं, बहुत सारे मौज़ूआत हैं जिन पर बात की जा सकती है, बट जो बहुत इम्पॉर्टेंट मामले हैं उनका थोड़ा ज़िक्र करता हूँ। 22 दिसंबर को सूरज आपके 5वें घर में आ जाएगा। 22 दिसंबर इम्पॉर्टेंट है, इनकलाबी हैसियत की शक्ल इख्तियार कर जाएगी अगले कुछ दिनों में, तफसील अभी वीडियो में बयान करूँगा। वीनस आपके लिए एक अदरवाइज़ अहम प्लैनेट आपके 4th एंगल पर आ जाएगा 29 दिसंबर को। इससे भी आपके जज्बात पर, आपके मामलात ज़िंदगी पर, आपके कारोबार पर, आपके फाइनेंस पर, आपके रोमांस पर, आपकी रिलेशनशिप पर असरात आएंगे, उनकी भी तफसील बयान करूँगा। आपको इस तफसील से काफ़ी फ़ायदा होने वाला है। आपके लिए नया फुल मून आपके 11th एंगल पर होगा 27 दिसंबर को। 11th एंगल आपके लिए एक इम्पॉर्टेंट एरिया है एंड 11th एंगल का रिप्रेजेंटेटिव 11th एंगल पर ही आकर जब पूरा होगा फुल फ्रेंडली, फुल फ्लो के साथ, तो वो आपके लिए कुछ तारीखें बहुत अहम कर देगा। 27, 28 एंड 29 तारीख, उसमें क्या फ़ायदे हासिल हो सकते हैं वो सब बयान करता हूँ। 2 प्लैनेट इस वक्त रेट्रोग्रेड भी हैं, एक मरकरी आपका रूलिंग प्लैनेट, बट अगले हफ्ते वो भी डायरेक्ट हो जाएगा एंड उसके फ़ायदे भी आपको शुरू हो जाएंगे। दूसरा जुपिटर है, वो भी अगले हफ्ते सेम डे 1 जनवरी को वो भी डायरेक्ट हो जाएगा। आपके इनकलाबी दौर का आगाज़ तो अभी 22 दिसंबर से ही हो जाएगा, लेकिन इस इनकलाब में डे बाय डे मज़ीद इजाफा होता जाएगा। मैं अपनी रिपोर्ट के मुताबिक, अपनी रिसर्चेस के मुताबिक अपना ओपिनियन बयान करता हूँ एज़ प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर। सूरज का 5th एंगल पर आना कई तरह से आपके लिए मुफीद होगा। 5th एंगल पर ये आपके लिए प्रोडक्टिव है, आपके लिए कम्युनिकेशन स्किल्स प्रोड्यूस करेगा, लर्निंग स्किल्स को इन्हेंस कर देगा। आप फ़ैसला करने में जल्दी करेंगे, फ़ैसले कामयाबी से हमकिनार होंगे, दोहरी सोच का ख़ात्मा हो सकेगा, तालीमी सरगर्मियाँ बढ़ेंगी, हाउस वाइफ्स घर में इत्तफ़ाक़ और बरकत की वजह बनेंगी, ज़्यादा प्रोफेशनल डील मेकिंग हो सकेगी, जॉब स्विचिंग के ज़्यादा हालात साजगार होंगे, प्रमोशंस एक्सपेक्टेड हैं एंड इसी तरह पब्लिक इमेज में भी इजाफा देखने को मिलेगा वर्गोस को। सूरज अपने तई इतनी ताकतवर फ्यूलिंग आपके लिए कर देगा कि मरकरी की रेट्रोग्रेशन आपको तंग नहीं कर पाएगी। सूरज का एक मुहतात अंदाजे से 5वें घर का रोल आपकी ज़रखेज़ी में भी इजाफा करेगा। बहुत सारी किताबों में तजर्बाती तौर पर ये बात मैंने पढ़ी है, लिखी हुई कई 100 साल पुरानी किताबों में ऑब्जर्वेशन के बाद, कि ये आपकी ज़रखेज़ी को भी बढ़ाता है। ऐसे कपल्स जिनमें एक लीव हो, मेल हो या फीमेल, एंड किसी तरह की कोई कॉम्प्लिकेशन हो उनके औलाद के हसूल में, तो ये टाइम उनके लिए मुफीद होगा। सूरज की सपोर्ट आपके लिए अदरवाइज़ नए रास्ते खोलेगी, नए रास्ते नज़र आएंगे। खोलना तो दूर दर एक अलग बात है, नए रास्ते नज़र आएंगे, न्यू वे आउट्स। वो आपकी क्रिएशंस के इवज़ पैदा होंगे, वो आपके अच्छे फ़ैसलों के इवज़ पैदा होंगे, वो आपकी अक्लमंदाना ज़हानत पर मबनी रिसर्च से पैदा होंगे। इससे तमाम ज़हनी काम करने वाले वर्गोज़ फ़ायदा उठाएंगे। स्टॉक एक्सचेंज वाले कैंडिडेट्स जो स्टॉक एक्सचेंज में इन्वेस्टमेंट्स करते हैं, प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट करने वाले वर्गोज़ जो प्रॉपर्टी में लेन देन करते हैं, बनाते हैं या बेचते हैं, वो फ़ायदा उठाएंगे।
ایگریکلچر سے ریلیٹڈ بھی فائدہ اٹھائیں گے، لوہے سے اور ٹیکسٹائل سے ریلیٹڈ ورگوز بھی فائدہ اٹھائیں گے۔ وینس آپ کے لیے 4th اینگل پر آئے گا، یہ اہم پلانٹ ہے، یہ 29 تاریخ کو آپ کے 4th اینگل پر ہوگا۔ اس کے جنرل ایڈوانٹیجز میں تو محبت، اس کے جنرل ایڈوانٹیج میں رشتہ داری، کمٹمنٹس، اٹریکشن، اٹیچمنٹس، اظہار محبت، یہ سب آتا ہے۔ لیکن اس کے اسپیشل ایڈوانٹیجز میں یہ آپ کے 2nd ہاؤس کا ریپریزنٹیٹیو ہے، تو یہ آپ کے فائنینس کو بہتر کرے گا۔ تمام وہ ضعف، تمام وہ سینسٹیوٹی، تمام وہ کمزوریاں جو آپ کے فائنینس کو آگے نہیں بڑھنے دے رہی، امید یہ ہے کہ 29 دسمبر سے یہ انقلاب بھی برپا ہوگا کہ آپ کے فائنینس کی ریزسٹنسز ختم ہوں گی۔ ایک اور تبدیلی آئے گی، ایک اور انقلاب ایکسپیکٹڈ ہے کہ آپ کے اوپر لگے ہوئے الزامات ختم ہوں گے۔ لوگ آپ کے بارے میں جو منفی رائے قائم کر چکے ہیں ان کا خاتمہ ہوگا۔ آپ کے الجھے ہوئے تعلقات سدھریں گے۔ آپ ان تعلقات کی بنیاد پر اگلی کامیابیاں حاصل کر سکیں گے۔ آپ کے پلانز، آپ کے منصوبہ سازی یہ بہترین فارم میں افیکٹ کرے گی آپ کی زندگی کو۔ اسی دوران آپ کی طبیعت میں حشاشیت رہے گی، اسی دوران آپ کی طبیعت میں حصے مزاح میں اضافہ ہوگا۔ آپ موسموں کو انجوائے کر سکیں گے، لباس کو انجوائے کر سکیں گے، غذا کو انجوائے کر سکیں گے۔ آپ کے لیے آپ کا رولنگ پلانٹ ریٹروگریڈ ہونا ایک بہرحال بڑا واقعہ ہے، لیکن سورج اس کو ریپلیس کر رہا ہے، اس کی کمی کو پورا کر رہا ہے۔ جوپیٹر کی کمی کو ابھی کوئی پورا نہیں کر رہا، لیکن جوپیٹر اگلے ہفتے خود ہی ڈائریکٹ ہو جائے گا، پھر وہ 10 مہینے ڈائریکٹ رہے گا، اینڈ آپ کے لیے وہ کافی بڑا فیز ہوگا کامیابیوں کا۔ جو ورگوز اپنی نیچرل ابیلٹی سے ہی اپنی سچویشنز کو کنٹرول کیے ہوئے ہیں، گروتھ موڈ پر ہیں، اچھی فارم میں ہیں، وہ کوئی ریمیڈی نہ اختیار کریں، ضرورت نہیں ہے، ٹھیک ہے چلنے دیں۔ جو ورگوز ایوریج ڈیفیکلٹیز میں ہیں، مطلب ان کی ضرورتیں تو پوری ہو رہی ہیں لیکن کوئی خاص ترقی کے مواقع نظر نہیں آ رہے، وہ ایوریج ڈیفیکلٹیز ہیں، ان کے لیے وہ سورہ شمس پڑھیں، روبی پہنیں، اوپل پہنیں یا پھر یلو سفائر پہنیں۔ وہ ورگوز جو سیویئر سچویشن میں ہیں کہ نہ تو ضرورتیں ہی پوری کر پا رہے ہیں نہ ترقی، جب ضرورتیں پوری نہیں ہو رہی تو ترقی کرنا تو درکنار، صحت خراب کر رہے ہیں، رشتوں میں پرابلمز پیدا کر بیٹھے ہیں، ناراضگیاں روز بروز بڑھ رہی ہیں، دلوں میں نفرتیں گھر کر گئی ہیں، یا پھر فائنینشل نیڈز اینڈ کیریئر ہی پوری طرح ان کے ساتھ نہیں دے رہا، وہ سیویئر سچویشن میں ان کے لیے شاید یہ ایوریج ریمیڈیز کام نہ کرے، انہیں اپنے پرسنل کیلکولیشنز کی طرف جانا چاہیے۔ اس کے لیے یہ نمبر نیچے چلتے رہتے ہیں، آپ ان پر رابطہ کر کے اپنے لیے ٹائم لے سکتے ہیں، بٹ وہ فری فورم نہیں ہے ورگوز، ہوپفلی آپ انڈرسٹینڈ کریں گے۔ جو چیزیں اس وقت آپ کے لیے پروڈکٹیو ہیں وہ اللہ تعالیٰ کی نعمتیں ہیں، کیونکہ آپ کتنا بھی زور لگا لیں، 10-15 ورگوں مل کر زور لگا لیں، حکومت پاکستان مل کر زور لگا لے یا پوری دنیا کے لوگ مل کر زور لگا لیں کہ چاند مکمل کر لیں یا سورج اپنی مرضی سے فرینڈلی کر لیں یا پھر وینس اچھی فارم میں لے آئیں، یہ ممکنات میں سے نہیں ہے، یہ صرف رب تعالیٰ کر سکتے ہیں۔ جب سے یہ دنیا بنی ہے یہ سولر سسٹم اللہ تعالیٰ کے حکم کو ہی اوبے کر رہا ہے، کبھی اچھا دور لاتا ہے، کبھی برا دور، کبھی دن پیدا کرتا ہے، کبھی رات، کبھی بہاریں لاتا ہے، کبھی خزائیں۔ اگر آپ اس کے بیہیویئر پر نظر رکھیں، جیسا کہ آپ دیگر نعمتوں پر نظر رکھتے ہیں، آپ فروٹس کب مارکیٹ میں آئیں گے آپ نظر رکھتے ہی ہیں، کب کھانا ہے آپ نظر رکھتے ہی ہیں، سونا کب ہے آپ اس پر نظر رکھتے ہی ہیں، کام پر کب جانا ہے اس پر نظر رکھتے ہیں۔ یہ سب سیزنل ڈیسیجنز ہوتے ہیں۔ رات کا ہونا آپ کو خود ہی پلان دے دیتا ہے کہ آپ کو سو جانا چاہیے، صبح کا ہونا آپ کو خود ہی اکساتا ہے کہ آپ کو ابھی کام پر جانا چاہیے۔ جب سردیاں آتی ہیں تو کسان خود بخود اس موسم کی نوعیت کو جان کر کپاس کاشت کر دیتے ہیں، جب گرمیاں آتی ہیں تو گندم کاشت کر دیتے ہیں۔ اسی طرح دیگر لوگوں نے، آئس فیکٹری والا اپنی آئس فیکٹری صاف کرنا شروع کر دیتا ہے جب سمر سیزن آتا ہے، جب ونٹر سیزن آتا ہے وہ اسی آئس فیکٹری کو گودام بنا دیتا ہے۔ یہ سب ٹائم بیہیویئرز ہیں، آپ کو اپنے اپنے کاروبار کے اعتبار سے ٹائم بیہیویئر کی پازیٹیوٹی جج کرنی چاہیے، اس سے آپ بھرپور فائدے لے سکتے ہیں۔ جب آپ فائدے لیں تو اللہ کا شکر ادا کریں، لیکن مجھے بھی اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے، میری ٹیم کو بھی ضرور یاد رکھیں۔
چینل کو سبسکرائب کرنا بھی مت بھولیے ورگوز، آپ لوگوں کی سبسکرپشن بہرحال ہماری حوصلہ افزائی کی وجہ بنتی ہے۔ اگلے ہفتے زیادہ بڑی خوشخبریوں کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ اس انقلابی دور کو ابھی آپ انجوائے کریں اینڈ خوب اپنے مقاصد کی تکمیل کی طرف جائیے۔ اگلے ہفتے تک کے لیے اجازت دیں، اللہ نے کے بعد۔